السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ معزز ناظرین سامعین، آج کی سٹوڈیو میں ہم انشاءاللہ جب دعا مانگتے ہیں اس کا اختتام کرتے ہیں تو اس درود کو پڑھتے ہیں، تو انشاءاللہ اس کو سیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ تعالی صلی اللہ تعالی على خير خلقه على خير خلقه صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله محمد وآله وأصحابه أجمعين وأصحابه أجمعين صلى الله تعالى على خير خلقه محمد محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين.